बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जब फैसला हो गया कि नहीं टलना तो फिर ऐसा ही है। इमरान खान साहब ने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब दिया और उन्होंने वाजे कर दिए कि माफी किसको किससे मांगनी है। और उन्होंने ये भी बता दिया कि मैंने क्यों ऐसी बात की कि मुझे इदारों से बात करनी है, फौज मेरी अपनी है, मुज़ाकरात करने चाहिए, बात करनी चाहिए। असल वजह क्या थी? इमरान खान साहब ने बिल्कुल क्लियर हो गया जी। मेरा ख्याल है कि मामलात अब किसी नहज वजह के ही बेहतर होने का इम्कान है। इधर सर रिहाइयाँ शुरू हो गई हैं। ताकतवरों ने अपनी जो वकील हैं उसको भी बदल ली हैं और उसके हवाले से है अदालत उज़्मा की वो टलियाँ जो हैं वो भी खड़क गई हैं और ISI का मौक़िफ़ भी सामने आ गया है। वो भी चीज़ें बताता हूँ। तो अहम व्लॉग है, इसको आपने मिस नहीं करना। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। अगर बेल आइकन दबा देंगे तो मेरे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, जो आजकल PTI ने रोके हुए नोटिफिकेशन। तो ये चीज़ें हैं। अच्छा जी, मखसूस नशस्तों का मामला सबसे पहले मैं आपको बता दूं क्योंकि इसका फॉलो अप देना ज़रूरी है। नए मामला सामने है। अव्वल तो मैंने सुबह 6 बजे ही आपको व्लॉग में बता दिया था कि इलेक्शन कमीशन एक नजर सानी अपील दायर करेगा। उसके बाद अब सामने आई, मेरे पर रात को रात गए तक ये खबर आ चुकी थी इलेक्शन कमीशन ये करने जा रहा है और इसमें अब नया मौक़िफ़ इख्तियार किया है इस नजर सानी अपील के हवाले से इलेक्शन कमीशन जो सुप्रीम कोर्ट में दायर करने जा रही है जी। कि हमें समझ नहीं आ रही इलेक्शन कमीशन कर रहा है सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की। आइन में 15 दिन का तो लिखा हुआ लिखा नहीं है, 3 दिन का लिखा हुआ है। कोई आज़ाद रुकन जीत जाए तो 3 दिन के अंदर अंदर उसको अपनी पार्टी एफिलिएशन शो करनी होती है। तो हमें समझ नहीं आ रही कि आपने 15 दिन का क्यों लिखा है। और इस बार इलेक्शन कमीशन ने अपना वकील भी तब्दील कर दिया है। यानी मेन जो दरखास्त थी उनको ये पता चल गया कि उनका जो वकील था वो बिल्कुल फारिग है, किसी टके का नहीं था और उसने उनको सुबकी दी है। और मुसलसल एक आईनी इदारा है जिसको उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो जलील हुए हैं। अब वकील साहब हैं जी, वो तब्दील हुए हैं। उनका नाम है सजील सबाती साहब। इनकी खिदमत हासिल की है नजर सानी की अपील के लिए। यानी पिछला वकील जो केस वो इसी तरह नहीं लड़ा था। तो पार्लियामेंट की इस इलेक्शन एक्ट की कानून साजी के ऊपर सबसे ज्यादा फायदा इलेक्शन कमीशन ने उठाया, तो उसको भी टाइम चाहिए ना सर। ये सारा टाइम चाहिए नवंबर तक के लिए, गाजी फाइसल साहब के जाने तक के लिए, क्योंकि इलेक्शन के ऑडिट वाला केस लगना ही लगना है। उससे पहले ये कह रहे हैं कि हम जरा तर्न वाला साबित ना हो। ये चीजें हैं, लेकिन अभी बड़ा मजा आने वाला आगे चल के, मैं आपको कुछ चीजें बताता हूं। इधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल के खिलाफ ना सुप्रीम कोर्ट में ना रिट पटिशन दायर कर दी है। ठीक है, हालांकि अभी अभी सदर ने साइन नहीं किया, इसलिए रिट पटिशन दायर की, क्योंकि उनको पहले से पता था कि ये सब करने वाले हैं, हुकूमत ये सारी चीज़ें इस पर करने वाली है। तो इसलिए ड्राफ्ट पाकिस्तान तहरीक साहब ने पहले तैयार करके रखा था। बहरहाल कानून साजी हो गई, अब इसको चैलेंज करना था। तो अब देखें कि जज तो अक्सर छुट्टी पर, अवेलेबल जज इस केस को सुनते हैं या फुल कोर्ट इसको तश्कील दिया जाता है, क्योंकि ये मामला भी आईनी तशरीह का है। और बस सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल जो कमेटी है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइसल साहब, दूसरे चीफ जस्टिस बनने वाले जस्टिस मंसूर अली शाह, तीसरे चीफ जस्टिस बनने वाले जस्टिस मुनीब, ये उसमें उन्होंने ये डिसाइड करना है कि ये आईनी तशरीह के मामले में बेंच कितना बड़ा होगा। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। जिन 8 रुकनी बेंच का जिस फुल कोर्ट में 8 की एक्सरियत से 8-5 की एक्सरियत से ये फैसला दिया गया था, उसके 2 जज इस कमेटी में हैं। बड़ा मज़ेदार काम होने वाला है यानी तशरीह के हवाले से। ठीक है जी, ये चीज़ें। और ये वो 8 जज हैं जिन्होंने पीछे के हक में फैसला दिया था मखसूस नशिस्तों के हवाले से। बहरहाल बैरिस्टर गौहर साहब पटिशनर हैं और जो केस लड़ेंगे वो वन एंड ओनली है जी सलमान अकरम राजा साहब जनाब। वो इस केस को फाइट करेंगे सुप्रीम कोर्ट के अंदर। अब यहाँ ये चीज़ है। उधर मैंने आपको पहले बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब जो खवातीन है उनकी रिहाई का सिलसिला शुरू हो जाएगा। ठीक है जी, और वो रहा होना शुरू हो जाएगी। सनम जावेद साहिबा से ये मामला शुरू हो, सेम उसी पैटर्न पर। अब आलिया हमजा और आपको पता है यास्मीन राशिद साहिबा वो अंदर है। यास्मीन राशिद साहिबा शौकत खान में इस वक्त है। अब आलिया हमजा साहिबा की रिहाई हो गई है और वो बड़ी ज़बरदस्त, उनको बलूचिस्तान लेके जाना था, राहदारी रिमांड मांगा गया था। ये सब तब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको रोक दिया था कि किसी सूरत उनको लेके नहीं जाना है सूबे से कई बार। और लाहौर हाई कोर्ट ने आलिया हमजा साहिबा को भी बलूचिस्तान ले जाने से रोक दिया और साथ ही लाहौर हाई कोर्ट ने आलिया हमजा साहिबा की रिहाई का हुक्म भी दे दिया है और कहा है 28 अगस्त तक इनको किसी भी और मुकदमे के अंदर गिरफ्तार नहीं करना और बिल्कुल रोक दिया। तो सनम जावेद साहिबा से ये मामला शुरू हुआ था, बिल्कुल सेम वही पैटर्न है। और अब आलिया हमजा साहिबा बाहर आ गई, वैसी मखसूस नशिस्तों में अज़ाइमन ने उनका नाम भी मौजूद है, तो एक्टिव तो वो हो जाएंगी।
اللہ کا شکر ہے کہ کچھ چیزوں میں عقل اور شعور کے ساتھ سامنے آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، ان کو استعمال کیا بھی جا رہا ہے۔ ادھر عمران خان صاحب نے نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی تھی، آخر میں ان کو ڈی جی آئی ایس پی کو جواب دیا عمران خان صاحب نے۔ آج جمعرات ہے نا، سوری آج کیس کی سنوائی تھی نا، تو اس پہ عمران خان صاحب کی گفتگو ہوئی۔ تو عمران خان صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ پہ درخواست دائر کی تھی کہ جیل کے اندر نا آئی ایس آئی کے میجر اور کرنل صاحب جو ہیں وہ معاملات میں مداخلت کرتے ہیں، عمران خان کے خلاف چیزوں کو مینیج کرتے ہیں، یہ ساری ایک درخواست دی تھی۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت دفاع یعنی منسٹری آف ڈیفنس سے، جس کے انڈر آتی ہے نا یہ ہماری ادارے، حساس ادارے اور فوج وغیرہ، ان سے جواب طلب کیا تھا۔ آج وزارت دفاع نے باقاعدہ جواب جمع کرایا، یعنی آئی ایس آئی کا ہی جواب آیا جی، الزامات کو بے بنیاد قرار دیا گیا، نہ ہی کوئی کرنل انوالو ہے، نہ ہی کوئی میجر انوالو ہے جیل کے معاملات کو دیکھنے کے لیے، اڈیالہ جیل کے۔ تو ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل صاحب نے یہ ان کے تھرو یہ جواب جمع کرایا گیا وزارت دفاع کی طرف سے۔ تو اب عمران خان صاحب کو ڈیفینیٹلی ثبوت اور ٹریل وغیرہ دینی ہوگی اگر آگے جائیں گے۔ ویسے عام طور پر ان چیزوں کے ثبوت ہوتے نہیں ہیں، ثبوت ہو تو پھر مزہ کیا ہے کام کرنے میں۔ کچھ چیزوں کے ثبوت نہیں ہوتے، سر سمجھ آ رہی ہوتی کہ اچھا یہ کیوں غیر معمولی ہو رہا ہے، پھر پتہ چلتا ہے کہ وہ غیر معمولی چیزیں ہی ساتھ چمٹ گئی ہیں یا یہ چیزیں۔ تو 9 مئی کے مقدمات میں جی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب آج بڑا زبردست آبزرویشن انہوں نے دی ہے، کیونکہ بشرا بی بی کو نا 9 مئی کے مقدمات میں نا ان کو تفتیش مانگنی ہے نا، تو 15 مہینے سے بشرا بی بی صاحبہ کو شامل تفتیش نہیں کیا گیا 9 مئی کے مقدمات میں۔ تو پنجاب پولیس نے بھی اعتراف کر لیا کہ 15 ماہ میں بشرا بی بی کو 9 مئی کے کیسز میں ہم نے شامل تفتیش نہیں کیا، حالانکہ وہ جنوری کے مہینے سے اریسٹ ہے۔ تو مقدمہ کیسے بن سکتا ہے نا، تو کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ایس ایس پی آپریشن آئے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس، تو چیف جسٹس نے کہا کہ انہیں 9 مئی میں گرفتار کیا گیا بشرا بی بی صاحبہ کو، تو جواب کہا نہیں ان کو گرفتار نہیں کیا۔ تو جج صاحب نے کہا 1.25 سال ہو گیا ہے یار، اب تو کہانی ختم ہے۔ یہ لفظ کہانی ختم ہے بڑا زبردست جملہ ہے عامر فاروق صاحب کا۔ انہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک کیس سے نکلے پھر دوسرے کیس میں گرفتار؟ جب ایک میں گرفتاری تو سب میں گرفتاری کنسیڈر ہوتی ہے۔ جنوری سے ایک بندہ آپ کی قید میں ہے تو آپ نے اس کو سامنے تفتیش نہیں کیا۔ بہرحال ہو سکتا ہے جسٹس عامر فاروق صاحب کے یہ الفاظ بشرا بی بی کی ضمانت کے لیے بہت آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں۔ تو ایس ایس پی جو فلائٹ لیفٹیننٹ تھے نا، تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہمیں کوئی ابھی فی الحال کوئی گرفتاری ہے۔ فی الحال کیا ہوتا ہے؟ ساری باتیں سامنے رکھتے ہیں، یعنی یوں کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ سب چیزیں ہوئی۔ اچھا جی، ڈی جی آئی ایس پی آر یا انہوں نے پچھلے دنوں پریس کانفرنس کی تھی، انہوں نے کہا ہمارا آج بھی وہی پرنسپل سٹانس ہے۔ ہم نے پچھلی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ معافی مانگی جائے اور یہ ہے وہ ہے، نہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے نہ ہوگی، اور یہ ساری باتیں انہوں نے جتنے بھی ان سے سوال کیے گئے تھے۔ آج عمران خان صاحب نے اس کا جواب دیا، اور جواب سنیں، میں اس کو کٹ اینڈ پیسٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، تجزیہ بعد میں کرتے ہیں۔ اس کا جواب دیا ہے عمران خان صاحب، کہتے ہیں کیا عزت صرف آپ کی ہے، ہماری نہیں ہے؟ 9 مئی کو میرے ساتھ زیادتی ہوئی، مجھے غیر قانونی طور پر رینجرز نے گرفتار کیا گیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ 9 مئی کو زیادتی ہوئی، ان کو غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا، یہ بات سپریم کورٹ نے کہی اور آرڈر ریورس ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ والے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا 9 مئی کو میرے ساتھ زیادتی ہوئی اور مجھے غیر قانونی طور پر رینجرز نے گرفتار کیا، میرے ورکرز پر تشدد ہوا، ایسا ہی ہوا، میں ملک کا سابق وزیر اعظم ہوں، کیا عزت صرف آپ کی ہے؟ مجھ سے معافی کا مطالبہ کرنے والے مجھ سے معافی مانگے۔ یہ عمران خان صاحب نے اپنا مائنڈ سیٹ دے دیا، اپنی انڈرسٹینڈنگ دے دی 9 مئی کے حوالے سے، اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے حوالے سے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کیا سوچ رہے ہیں اس صورتحال میں، اور عمران خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں، اس کے بعد کوئی چیز رہ جاتی ہے؟ ویسے نہیں رہ جاتی۔ وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے معافی کا مطالبہ کرنے والے مجھ سے معافی مانگے، اگر فوج بات نہیں کرنا چاہتی تو نہ کرے۔ یہ بھی سن لیں جی، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں اگر فوج بات نہیں کرنا چاہتی تو نہ کرے، میں تو ملک کی خاطر مذاکرات کی بات کر رہا تھا، ملک جس نہج پر آج پہنچ گیا ہے۔ یہ جواب دیا جی عمران خان صاحب نے۔ میرا خیال ہے ڈی جی آئی ایس پی آر بھی کلیئر ہو گئے آج، اور عمران خان صاحب کا بھی مائنڈ سیٹ پتہ چل گیا ہے۔
یہ فیصلے میرا خیال ہے ہائر کورٹس ہی کریں گی، تب جا کے معاملہ ہوگا، ادروائز کچھ نہیں۔ کرتے رہیں جتنی جس نے پریس کانفرنس کرنی، کرتے رہیں جس نے جتنے بیانات دینے، یہ مائنڈ سیٹ ہے۔ یہ کمزوریاں کر کے، یہ گیدڑ بکیاں دے کے، یہ پریس کانفرنس کر کے، یہ جو سرکاری حکومتی مشیر وغیرہ نا، نہیں، یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ بات ٹیبل پہ جا کے حل ہونی ہے، حل ہونی ہے، حل ہونی ہے۔ فوج بھی پاکستان کی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی پاکستان کی ہے، کسی کی ناک نیچے اوپر نہیں ہونی، یہ بیٹھ کے بات ہونی ہے بس، اور کچھ نہیں۔ آج کر لیں، 6 مہینے بعد کر لیں، سال کر لیں، یہ بات بیٹھ کے حل ہونی ہے، نہیں تو یہ یوں ہی چلتا رہنا ہے۔ میں بولوں گا یہ کہا آئی ایس پی آر نے، آپ بولیں گے یہ کہا عمران خان نے، تو بس یوں ہی چٹخارے لیتے رہے گے، چٹخاروں کو وقت گزر گیا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔